मदीना से मोहब्बत है कि नहीं बोली। कोई भी किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखता हो या कोई मुसलमान हो, ये सूफिया का मिजाज, सूफिया का तरीक़ा मैं आपको बता रहा हूँ। किसी से पूछिएगा कि आपको मदीना से मोहब्बत है, सब कहेगा हाँ मदीना से मोहब्बत है। मदीने वाले से मोहब्बत है, सब कहेंगे हाँ मदीने वाले से मोहब्बत है। इसलिए कि नबी की हदीस है गुबारुल मदीनते शिफाउम मिनल जुज़ाम, मदीना की मिट्टी जो है कोढ़ के लिए शिफा है। कहिए सुभान अल्लाह। हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह सारी जिंदगी मदीने पाक में गुजार दी। किसी ने कहा हर साल हज होता है, आप क्यों नहीं जाते? तो हज़रत इमाम मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जवाब सुनिए। हज़रत इमाम मालिक फरमाते हैं कि ज़िंदगी में एक मर्तबा हज करना फ़र्ज़ है, वो मैंने अदा कर लिया। कि सुभान अल्लाह। ज़िंदगी में लाइफ में एक मर्तबा हज करना फ़र्ज़ है, मैंने उसको अदा कर लिया। अब मदीना छोड़ के बाहर नहीं जाता हूँ, कहीं मदीने के बाहर मेरी मौत न आ जाए। सुभान अल्लाह। जब वो मदीने पाक में जब पेशाब और पैखाना का एहसास होता तो मदीने पाक के अंदर पेशाब और पैखाना नहीं करते जनाब, ये अदब था मदीने का। वो मदीने पाक से बाहर हो जाते। कहिए सुभान अल्लाह। मदीने पाक से बाहर हो जाते। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं मन इस्तता यमूत बिल मदीनति फलयमुत बिहा फइन्नी अशफअ लिमन यमूत बिहा। नबी इरशाद फरमाते हैं कि जिससे हो सके मदीना में मरे, इसलिए कि मदीना में मरना तेरा काम और शफाअत करके बख्शवा लेना तेरे नबी का काम। कहिए सुभान अल्लाह। और जिस बारगाह में आप आए हैं, हज़रत अल्लामा मौलाना आज़ान गाछी रहमतुल्लाह अलैह, ये किस खानदान से हैं? आवाज़ है आपकी, आवाम की आवाज़ है, मोहब्बत से आवाज़ है। किसकी खानदान से हैं? ज़ोर से ऊंची। सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़ानदान से है। तो फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये तमन्ना थी कि मेरी मौत आए तो मदीना नहीं आए। कहिए सुभान अल्लाह। तो मैं चाहता हूँ कि चंद अशार नाज़ शरीफ की आपके सामने पेश करूँ। मोहब्बत से कहिए एक बार सुभान अल्लाह। सारे शहरों से सबसे बेहतर शहर शहर मदीना है। शेर मुलाहिज़ा करें आप, चूंकि वक्त नहीं होता है। वो शहरे मोहब्बत जहां मुस्तफा है, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो शहरे मोहब्बत जहां मुस्तफा है, वहीं घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने से कंकरे, वो चांदी सी मिट्टी नजर में बसाने को जी चाहता है। शेर मुलाहिज़ा करें आप। अल्लाह के नबी ने फरमाया सदका व खैरात करो। सैयदना सिद्दीक़ अकबर घर गए और घर में जाने के बाद सारा माल उठा करके अल्लाह के नबी की बारगाह में लेके चले आए। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया ऐ सिद्दीक़ अकबर, अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ के आए हो? तो सिद्दीक़ अकबर ने जवाब दिया मा अबक़ैतु लहुमुल्लाहु व रसूलुहु, अपने घर वालों के लिए अल्लाह उसके रसूल छोड़ के आया हूँ। कहिए सुभान अल्लाह। हमारे लिए अल्लाह उसके रसूल ही काफ़ी हैं। शेर मुलाहिज़ा करें आप, शायर ने क्या नक्शा खींचा है। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा, तो सिद्दीक़ अकबर के होठों पे आया। जो पूछा नबी ने कि कुछ घर भी छोड़ा,
تو صدیق اکبر کے ہونٹوں پہ آیا، وہاں مال و دولت کی کیا حیثیت ہے، جہاں جا لٹانے کو جی چاہتا، وہاں مال و دولت کی کیا ہے حقیقت، جہاں جا لٹانے کو جی چاہتا۔ حنظلہ کا نام سنے ہیں حضرت حنظلہ کا؟ اے نوجوانوں، دعا مانگو اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ ہمیں ایسا نوجوان بنا دے۔ حنظلہ تو نہیں بن سکتے ہو، حضرت حنظلہ کا غلام تو بن سکتے ہو۔ خالد بن ولید تو نہیں بن سکتے ہو اے نوجوانوں، خالد بن ولید کا غلام تو بن سکتے ہو۔ شادی کی پہلی رات تھی، جہاد کا اعلان ہو گیا، جنگ میں گئے، شہید ہو گئے، لاشیں تلاش کی گئی، لاش نہیں ملی۔ اللہ کے نبی نے آسمان کی طرف سر اٹھایا تو کیا دیکھتے ہیں اللہ کے نبی کہ حضرت حنظلہ کو فرشتے غسل دے رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ کون غسل دے رہے ہیں؟ آواز ہے بھائی پوری؟ آپ شک کر رہے ہیں کیا؟ محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ پورے پڑھ کے اسٹڈی کر کے میں آتا ہوں جناب، اس لیے کہ لائیو چلتا ہے یہ، اور آج کے دور میں لائیو بھی عذاب بن گیا ہے، سنبھل کے سوچ سمجھ کے بولنا ہے، کہیے سبحان اللہ۔ جہاد محبت کی آواز گونجی، کہاں حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی، کہیے سبحان اللہ۔ جہاد محبت کی آواز گونجی، کہاں حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے، اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو جی چاہتا ہے۔ اور ایک شق القمر کا واقعہ، مولانا عارف صاحب، مولانا امین الاسلام صاحب، مشکات بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جب غیروں نے کہا تھا آپ نبی ہو تو چاند کو 2 ٹکڑے کر دو، چاند کو 2 ٹکڑے کر دو، تو اللہ کے نبی نے انگلی کا اشارہ کیا، چاند 2 ٹکڑے ہو گیا، اور اس کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا اشہدو، گواہ ہو جاؤ میں اللہ کا نبی، اللہ کا رسول ہوں، کہیے سبحان اللہ۔ شعر ملاحظہ کر آپ، چاند شق القمر کا واقعہ نگاہوں کے سامنے رکھیے آپ۔ دنیا کہتی ہے کہ اذان کاشی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں نبی کا ذکر نہیں ہوتا ہے، کہو سبحان اللہ۔ اسی لیے ہم دنیا کو بتا رہے ہیں، کہو سبحان اللہ، کہ عاشق رسول کسے کہتے ہیں؟ عاشق رسول دیکھنا ہے تو باغ ماری میں چلے آؤ۔ شعر ملاحظہ کریں آپ، اشارے سے ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم، ستاروں سے یہ چاند کہتا ہے ہر دم، تمہیں کیا بتاؤں وہ ٹکڑوں کا عالم، اشارے میں آقا کہ اتنا مزہ تھا کہ پھر ٹوٹ جانے کو جی چاہتا ہے، اشارے میں آقا۔ اچھا لگ رہا ہے تو محبت سے کہو نا سبحان اللہ، اور محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ شہید سرکار اذان کاشی رحمۃ اللہ علیہ آل فاطمہ ہیں، کہیے سبحان اللہ۔ میں کہیں نہیں چھوڑتا ہوں ان کو، سبحان اللہ کا آواز ہے۔ ناز شریف ہو تو اذان کاشی رحمۃ اللہ علیہ، تقریر ہو تو اذان کاشی رحمۃ اللہ علیہ،
یہی محبت کی نشانی ہے، یہی محبت کی نشانی۔ دیکھیے 36 گڑھ سے ہمارے وعدے کے مطابق علماء کرام تشریف لائے ہیں، پہلی بار یہ لوگ تشریف لائے ہیں۔ شعر ملاحظہ کریں آپ، یہ دعوت دینے کا یہ فیض ہے اور میرے مرشد کامل کا یہ کرم ہے کہ اللہ کے ولی جس کو چاہتے ہیں اپنے پاس بلا لیتے ہیں، کہیے سبحان اللہ۔ یہ اپنی اپنی مقدر ہے، اپنی اپنی نصیب ہے۔ شعر ملاحظہ کریں آپ، کربلا کا واقعہ نگاہوں کے سامنے رکھیں آپ، چونکہ وقت نہیں ہے، بس ایک شعر۔ وہ ننھا سا صغیر جو ایڑی رگڑ کرے یہی کہہ رہا تھا وہ خیمے میں رو کر۔ وہ ننھا سا صغیر جو ایڑی رگڑ کرے یہی کہہ رہا تھا وہ خیمے میں رو کر، اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا جنگ میں جانے کو جی چاہتا ہے۔ اے بابا میں پانی کا پیاسا نہیں ہوں، میرا جنگ میں جانے کو جی چاہتا۔ آخری شعر ہے یہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس خاندان سے اذان گاچھی ہیں، کہیے سبحان اللہ۔ ایمان لانے کا واقعہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کا واقعہ، شاعر نے کیا نقشہ کھینچا ہے وہ سنیے آپ۔ روح کہتے ہیں فیس کو، چہرہ کو، جمال کہتے ہیں خوبصورتی کو، میرے نبی جیسا حسین و جمال کوئی تھا ہی نہیں، کہو سبحان اللہ۔ شعر ملاحظہ کریں آپ۔ جو دیکھا ہے روح جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے۔ جو دیکھا ہے روح جمال رسالت تو طاہر عمر مصطفیٰ سے یہ بولے، کیا بولے؟ بڑی دشمنی، بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کو جی چاہتا ہے۔ بڑی آپ سے دشمنی تھی مگر اب غلامی میں آنے کو جی چاہتا ہے۔